بسم اللہ الرحمن الرحیم. تین آنکھیں جہنم کو نہ دیکھیں گی. حضور نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین شخص ایسے ہوں گے جن کی آنکھیں جہنم کو نہ دیکھیں گی. پہلا وہ آنکھ جس نے اللہ کی راہ میں پہرا دیا ہوگا. دوسری وہ آنکھ جو خشیت الہی سے اشک بار ہوگی. تیسری وہ آنکھ جو اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو دیکھنے سے رک گئی.